جو کہ خیبر ایجنسی سے تعلق رکھتے ہیں، خیبر ایجنسی کے سلمان علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور کافی عرصے سے سوشل سیکٹر میں اپنے علاقے کی خدمت کر رہے ہیں اور کافی ایکٹیو سوشل سیکٹر میں رہے ہیں. انہوں نے اور ان کے خاص آئے ہوئے علاقے کے نمبران آج بنگلہ دیش پارٹی میں جمہوریت اختیار کر رہے ہیں. میں سب سے پہلے تو علی رحمان صاحب کو اور ان کے ساتھ آئے ہوئے علاقے کے رہنماؤں کو بنگلہ دیش پارٹی میں شامل کرتا ہوں اور ان کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ انہوں نے ایک طریقہ اختیار کیا ہے اور ایک اچھے طریقہ اور اچھی مقام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے پارٹی سے کیا. اور میں ان کو یہ یقین دہانی دلانے کرتا ہوں کہ بنگلہ دیش پارٹی نے ہمیشہ پشتون قوم کی مسائل کے حل کے لیے اور ان کے حقوق کے لیے جدوجہد کی ہے اور خصوصاً فاٹا کے انضمام میں قومی وطن پارٹی کا ایک اہم کردار رہا ہے. تو ان کے آنے سے میں علی رحمان صاحب کے علاوہ ہم مومن ایجنسی سے بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، ہم ریلوے ایجنسی سے بھی، وزیرستان سے بھی اور مختلف باقی ایجنسیوں سے بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. صوبائی الیکشن کا ہمارا کافی عرصے سے یہ مطالبہ تھا کہ جلد از جلد اعلان انعقاد کیا جائے، لیکن پچھلے کئی دنوں سے تھوڑی کنفیوژن ایک بنی ہوئی ہے کیونکہ جو آئینی ترمیم قومی اسمبلی سے پاس ہوئی جس میں قومی اسمبلی کی سیٹیں اور صوبائی اسمبلی کی سیٹوں میں بھی اضافے کی تجویز تھی، وہ قومی اسمبلی سیٹ پاس ہو گئی ہے لیکن ابھی سینٹ میں جا کے اس طرح لگ رہا ہے کہ اس کے اوپر وہ توجہ نہیں دی جا رہی بلکہ اس کو لٹکا دیا گیا ہے. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی حکومت کی طرف سے ایک بیلٹ لینے کے چکر میں صرف قومی اسمبلی سے انہوں نے پاس کرایا اور باقی اس کو انہوں نے اسی طریقے سے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دورے اور یہ اعلانات جو ہیں یہ پری پول رگنگ کے زمرے میں آتے ہیں اور اس میں خصوصاً جب خیبر ایجنسی میں بھی آئے تھے تو انہوں نے بڑے اعلانات کیے لیکن آج تک ان اعلانات پر کوئی اگلی جامع ان کو نہیں پہنایا گیا ہے. ہم تو یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ جب اعلان کیے ہیں تو اس کو ان کے اوپر عمل بھی پھر ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ یہ بھی ان وعدوں میں آ جائیں جو کہ پی ٹی آئی نے الیکشن سے پہلے پورے قوم سے اور پورے ملک سے کیے تھے اور آج ان کے اوپر وہ عمل پیرا نہیں ہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ جو فاٹا کے لوگ ہیں جنہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے بڑی صحبتیں دے دی ہیں اس ملک کے لیے، جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بڑی قربانیاں دی ہیں کہ آج جب انضمام کو ان کے ساتھ شروع وعدہ خلافیوں سے کیا جائے تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو وعدے فاٹا کے لوگوں سے کیے گئے تھے ان کے اوپر پورا پورا عمل درآمد ہونا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ جو انضمام کے لیے جو فائنینسز درکار ہیں اور خصوصاً جو وعدہ 100 ارب روپے کا ہر سال 10 سال کے لیے دیا گیا تھا اس کے اوپر عملی کام ہونا چاہیے. اس سال ابھی تک 56 ارب روپے ریلیز ہو چکے ہیں، اس کا بھی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کدھر استعمال ہوں گے، کس طریقے سے استعمال ہوں گے. اب باقی پیسوں کا بھی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ 30 جون سے پہلے ریلیز ہو جائیں گے کہ نہیں ہوں گے. ہم یہ چاہیں گے کہ ایک تو یہ وعدہ پورا ہونا چاہیے اور دوسرا جو 100 ارب میں جو ترقیاتی عمل ہونا ہے، جو ایڈمنسٹریٹو اس کے لیے یہ پیسے چاہیے، اس کی پوری وضاحت ہونی چاہیے اور ایسے نہ ہو کہ کل کو یہ الزام لگے کہ وہ پیسے کہیں اور استعمال ہوئے اور فاٹا کے اوپر استعمال نہ ہوئے. اور یہ فیڈرل گورنمنٹ پارک کیونکہ ریلیز انہوں نے کرنا تھا اور وعدہ تو فیڈرل گورنمنٹ نے کیا تھا کہ 100 ارب ہر سال وہ دیں گے، وہاں سے ریلیز کم ہوا ہے. تو ایک تو اس سلسلے میں فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس میں ڈیلے پریکٹس کر
سیلیبریشن اس کے لیے چاہیے تھی, اور جو ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے وہاں کے لیے ڈیولپمنٹ کے پلانس بنانے تھے وہ بھی ابھی تک ہمیں سامنے نظر نہیں آئے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہاں کے لوکل لوگ کو اس پہ آن بورڈ کیا جائے, اور اس کے لیے ایسا میکینزم بنا کہ یہ سینٹ سیٹس کو پاس کراتے اور ایک ہی دفعہ ان سیٹوں کا ٹائیون ہو جاتا تو وہ بہتر ہوتا, لیکن اب کیونکہ الیکشن پروسیس اسٹارٹ ہو چکا ہے ہم یہ چاہیں گے ایک تو یہ کنفیوژن جلد از جلد دور کی جائے, کیونکہ کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ بھی اس تذبذب کا شکار ہیں کہ آیا ہم اپنا کیمپین شروع کریں نہ کریں, الیکشن ہوگا نہیں ہوگا, اس کی وضاحت کی ضرورت ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ فوراً ہونی چاہیے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ دیکھا کہ موجودہ پی آئی کی حکومت 9 مہینے سے زیادہ اس کا عرصہ ہو گیا ہے, اس پہ جو انہوں نے فاٹا کو وہ توجہ نہیں دی جو دینی چاہیے, لیکن اب جب صوبائی الیکشن قریب آ گئے تو ایک دم وزیر اعظم صاحب کو بھی دورے مختلف ایجنسیوں کے یاد آ گئے, اور جا کے وہاں پہ انہوں نے